بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله رونق محفل میزبان محفل نقیب ملت اسلامیہ الحاج الحافظ پیر محمد نقیب الرحمن صاحب دعوت برکاتہ العالیہ میں نے آپ حضرت پیر صاحب کو شاید اور یقیناً اپنے مرشد پاک کے طور پر دیکھ رہے ہیں اور میں نے اہل سنت کے ایک جرأت مند لیڈر کے طور پر بھی دیکھا ہے اور وہ اس طرح جب 2008 میں میرے گھر کے چار عظیم علماء کو شہید کیا گیا تو اس سخت حالات میں جہاں طالبان کرائے کے قاتل کے طور پر پھر رہے تھے اس وقت میں قبلہ پیر صاحب تمام خطرات کے باوجود اسلام آباد سے چل کر افغان بارڈر لنڈی کو تلا اور اس بزم کے روح روا لاکھوں نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن جناب صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ حسان حسیب الرحمن صاحب اور یہاں پر تشریف رکھنے والے تمام حاضرین کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زباں تمہارے لیے بدن میں حجاں تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے بے وہاں تمہارے لیے حضرات محترم گفتگو کا آغاز میلاد شریف کے تعارف سے کروں گا کہ میلاد کیا ہے میلاد کا معنی حضور علیہ السلام کے کمالات صفات اخلاق کردار سیرت و صورت بیان کرنا اور یہ خود رب العالمین کی بھی سنت ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اللہ اور اس کے ملائکہ حضور پر درود بھیجتے ہیں اس کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ صلاۃ اللہ ثناؤہ عند الملائکہ اللہ کا درود کیا ہے اللہ کا سلام کیا ہے فرماتے ہیں صلاۃ اللہ ثناؤہ عند الملائکہ اللہ کا درود اللہ کا سلام ملائکہ اور فرشتوں کے سامنے حضور کی ثنا اور تعریف ہے اور یہی کام جب صحابہ کرام نے کیا حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کل قمر لیلۃ البدر حضور علیہ السلام کا چہرہ چھوڑنے کی چھان پھر آگے خود فرماتے ہیں لم ارا قبلہ ولم ارا بعدہ مثلا حضور جیسا نہ پہلے کبھی دیکھا اور نہ بعد میں کبھی دیکھا اسی طرح صحابیہ رسول ہے وہ فرماتی ہے حضور مدینہ کے گلیوں میں تشریف لا رہے تھے حضور مسکرا پھڑے فرماتی ہے کانما یتلقلق منہ الجدر حضور علیہ السلام کی حضور کی آمد سے حضور کی مسکراہٹ سے مدینہ کے در و دیوار روشن ہو گئے اور ایک اور صحابی عورت فرماتی ہے حج کا موقع
حضرت میمونہ بنت کردم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، میرے والد نے حضور سے کوئی سوال پوچھا، میں نے حضور کے چہرے کی طرف دیکھنے کی جرأت نہیں کی، فقط حضور کے پاؤں کی انگلیوں کو دیکھا۔ فرماتی ہے فما نسیتو فیما نسیتو طول اصبح، وہ دن ہے اور آج کا دن میں حضور کے پاؤں کی انگلیوں کا وہ حسن میرے نگاہوں سے جاتا نہیں۔ اور اسی طرح حضرت ام مابد جو جنہوں نے بعد میں اسلام قبول کیا، ہجرت مدینہ کے وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے جھونپڑی میں تشریف لے گئے اور وہ بعد میں حضور کا حسن بیان کرتی ہے، فرماتی ہے کہ عباس ان کا ایک طویل خطبہ لکھا، طویل حسن و جمال کی تعریف لکھی، لیکن ایک جملہ آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں۔ فرماتی ہے اب الناس اجر لهم من بعید و احسن لهم من قریب، بعض لوگ دور سے خوبصورت ہوتے ہیں، قریب آ کر حسن کا وہ حسن نہیں رہتا، لیکن ام مابد فرماتی ہے میں کیا بتاؤں، حضور دور سے خوبصورت تھے، قریب آ کر اور بھی خوبصورت ہو گئے۔ اور ایک بات کہ حضور علیہ السلام کا حسن دیکھنے کے لیے سیدنا ابو بکر کی نگاہ چاہیے، کسی گستاخ کا دیکھنا نہیں چاہیے۔ وہ اس انداز سے کہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دیکھنا اور ابو جہل کے دیکھنے میں فرق ہے۔ ابو جہل جب حضور ہر مسلمان ہر مومن سے قبر میں تین سوالات ہوتے ہیں، من ربک، آپ کا رب کون، ماں دینوں کا، آپ کا دین کیا، اور علماء فرماتے ہیں محدثین کہ قبر سے حضور کا چہرہ ہر مومن کو دکھایا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، آپ کا اس شخص کے بارے میں کیا خیال ہے۔ جب ابو جہل کو بتایا گیا، جب ابو جہل سے بھی یہی سوال کیا گیا تو ابو جہل نے چیخ کر کہا ہے ہاتھ ہے ہاتھ، ہائے افسوس میں نہیں جانتا کہ یہ کون ہے۔ ابو جہل نے حضور کو دیکھا تھا، ابو جہل نے حضور کے سامنے بدر کے میدان میں لڑائی لڑی، حضور کی گستاخیاں کی، لیکن قبر میں حضور کا چہرہ نہیں پہچان سکے، اور کہاں کہاں پر، کہیں پر شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ جیسے عاشق رسول بھی ہے جو فرماتے ہیں کہ جب سے سنا ہے کہ حضور قبر میں تشریف لائیں گے پتہ نہیں موت کہاں غائب ہو گئی، جی چاہتا ہے زندہ قبر میں داخل ہو جائے۔ حضرات محترم، آخری بات کر کے خطاب صاحب زیادہ والا شان کا ہوگا، آخری بات کر کے گفتگو کو ختم کر رہا ہوں۔ آج اس حال میں یہ جمع غفیر، یہ درود والوں کا اجتماع، یہ بارود والوں کے چہرے پر تپڑ ہے، اور درود والوں کا یہ اجتماع بارود والوں کے چہروں پر تمانچہ ہے، یہ درود والوں کی مجلس ہے، اور دنیا والے دیکھ لے اور سن لے میرے نبی کے اصل تعلیمات کے وارث، درود و سلام اپنے ماتھے پر سجانے والے یہ حضور کے غلام ہے، میرے نبی کے تعلیمات کے وارث، بارود کے ڈھیر بنانے والا کوئی دہشت گرد نہیں ہو سکتا، میرے نبی کے اصل سفیر، اسلام کے اصل سفیر، انسانیت کی قدر کرنے والے حضور کے غلام، درود و سلام کے نغمے گانے والے حضور، حضور پر درود و سلام کہنے والے جن کی منزل صرف اور صرف گنبد خضرا ہے، یہ غلام میرے نبی کے تعلیمات کے امین ہے۔ اسی پر گفتگو کو لگام دے رہا ہوں۔ وہ دانائے سبل علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے بات ختم کر ڈالی، وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا، نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ، ما علینا الا البلاغ۔